अस्सलामुअलैकुम, खुश आमदीद। आओ कुरान की ज़ुबान बोलें यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम सलमान है और ये वीडियो लेसन नंबर 144 की है और इस वीडियो में हम अरबी लिखना सीखेंगे इंशाअल्लाह। तो हम शुरू करते हैं इस लेसन की पहली एक्सरसाइज से, जहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि यहाँ पे ये जो हरूफ दिए हुए हैं इनको आपको मिलाकर अल्फाज बनाकर यहाँ पे लिखना है। जैसे यहाँ पे है अलिफ, हा और लाम, और इनको अगर आप मिलाएंगे तो ये बनेंगे अहल, मतलब ख़ानदान। और उसी तरह से यहाँ पे इनको मिलाएंगे तो ये बनेगा रकीस, यानी सस्ता। और यहाँ पे जिबाल यानी पहाड़, पहाड़ की जमा। और यहाँ पे आसिमा यानी दारुल हुकूमत या फिर कैपिटल सिटी। उसके बाद ये उतला यानी छुट्टी। और फाइनली यहाँ पे बलदी यानी मेरा मुल्क या मेरी कंट्री। तो इनको आप अपनी किताब में लिखें और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। और यहाँ पे इस एक्सरसाइज में कहा जा रहा है कि ये जो हुरूफ दिए हुए हैं आपको पहले तो इनको तरतीब में लिखना है, रत्तिब। उसके बाद सुम्मा आपको उन हुरूफ से अल्फाज बनाने हैं। जैसे यहाँ पे है अलिफ, अलिफ, आइन, सीन और दाल। तो अगर आपको इससे कोई लफ्ज़ बनाना हो तो इससे उसाइद बनेगा। उसाइद यानी मैं मदद करता हूँ। तो उसको पहले तो आप यहाँ पे तरतीब में लिखेंगे, फिर इनको यहाँ पे मिला के लिखेंगे। उसाइद यानी मैं मदद करता हूँ। इसी तरह से यहाँ पे इनको अगर तरतीब में लिख के कोई लफ्ज़ बनाएंगे तो लफ्ज़ जो बनेगा वो है मज़रा यानी खेत। तो हम लिखेंगे, उसके बाद इनको मिलाने से बनेगा मज़रा यानी खेत। और यहाँ पे इनको तरतीब में लिखेंगे तो लिखेंगे और मिलाने से बनेगा यानी मौसम गर्मा, गर्मी का मौसम। उसके बाद यहाँ पे और इनको मिलाने से बनेगा उस्ताद यानी टीचर। उसके बाद यहाँ पे मथफ यानी अजायब घर। उसके बाद यहाँ पे शख्स यानी फ़र्द। तो इसको भी अपनी किताब में लिखें। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपको यहाँ पे जो कलिमात दिए हुए हैं, अल्फाज दिए हुए हैं, इनको आपको इन पिक्चर्स के नीचे लिखना है। मतलब मुनासिब पिक्चर्स के नीचे आपको मुनासिब लफ्ज़ लिखना है। जैसे यहाँ पे एक घर है और ये खेत की पिक्चर है और खेत को आप कहते हैं मज़रा। तो आप यहाँ पे लिखेंगे मज़रा। और यहाँ पे कुछ लोग कतार में खड़े हुए हैं तो ये फ़ुकरा हो सकते हैं यानी गरीब लोग, तो हम फ़ुकरा लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे दरिया है तो दरिया को आप नहर कहते हैं। और यहाँ पे समंदर है और समंदर को आप बहर कहते हैं। और यहाँ पे एक म्यूज़ियम की पिक्चर दी हुई है और म्यूज़ियम को आप मताहिफ़ कहते हैं। और यहाँ पे पहाड़ों की पिक्चर है और पहाड़ों को जिबाल कहा जाता है। और फिर यहाँ पे लाइब्रेरी है और लाइब्रेरी को आप मकतबा कहते हैं। और यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं और टीचर हैं। और यहाँ पे जो लफ्ज़ बचा है वो तुल्लाब है यानी स्टूडेंट्स। तो हमने यहाँ पे तुल्लाब लिख दिया। तो इसको भी आप अपनी किताब में लिखें और हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। तो इस एक्सरसाइज में आपसे कहा जा रहा है कि ये जो अलिफ वाले ग्रुप में लफ्ज़ दिए हुए हैं इनको बा वाले मुनासिब लफ्ज़ों के साथ मैच करना है और उस एक्सप्रेशन को यहाँ पे लिखना है। जैसे यहाँ पे है ईद, तो ईद और अलफ़ित्र मैच होगा और अलफ़ित्र यहाँ पे दो जगह पे है। तो हम इसको और इसको मैच करेंगे। ईद उल फित्र यानी ईद उल फित्र, तो इसको हम यहाँ पे लिखेंगे ईद उल फित्र। उसके बाद यहाँ पे है ज़कात और ज़कात अल-फित्र के साथ मैच होगा, ज़कातुल फ़ित्र। तो उसको हम यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे है सलाह मतलब नमाज और ये सलातुल ईद के साथ मैच होगा, मतलब ईद की नमाज। उसके बाद उतला है छुट्टी और उतला अर्रबीअ यानी बाहर का मौसम। उतलतुर रबीअ मतलब मौसम बहार की छुट्टियाँ। तो यहाँ पे हम लिखेंगे। उसके बाद फ़रीक़ कहते हैं टीम को और ये अल जवाला के साथ मैच होगा। अल जवाला मतलब स्काउट्स, फ़रीक़ुल जवाला मतलब स्काउट्स टीम। तो हम यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद तनाउल और ये अत दवा के साथ मैच होगा, तनावुल दवा यानी दवा खाना। और फाइनली यहाँ पे है सुदा यानी सरदर्द और ये शदीद के साथ मैच होगा, सुदाउन शदीद यानी शदीद सरदर्द। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। तो यहाँ पे कहा जा रहा है रत्तिबिल कलिमात, मतलब इन कलिमात को तरतीब में लिखना है और इनसे आपको सही जुमला बनाना है। जैसे यहाँ पे है अल अहल यानी ख़ानदान, नज़ूर मतलब हम ज़ियारत करते हैं या विज़िट करते हैं, वल अस्दिक़ा और दोस्त। तो इससे आपको कोई सही माना नहीं मिलेगा। तो इसको अगर आप जुमला बनाएंगे तो आप कहेंगे
نزور الاہل والاصدقاء، یعنی ہم فیملی، خاندان اور دوستوں سے ملاقات کرتے ہیں، مطلب وزٹ کرتے ہیں ان کو، یعنی ان کو ملنے جاتے ہیں، تو اسی کو ہمیں یہاں پہ لکھنا ہے۔ نزور الاہل والاصدقاء کہ ہم فیملی اور فرینڈس کو وزٹ کرنے جاتے ہیں، ملنے جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ ہے غالن بالجوی السفر، تو ہم لکھیں گے السفر بالجوی غالن، یعنی ہوائی سفر مہنگا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ نسافر یوم السبت کہ ہم ہفتے کے دن سفر کریں گے۔ اس کے بعد یہاں پہ اساعد والدی فی المزرع کہ کھیت میں میں میرے والد کی مدد کرتا ہوں۔ اور یہاں پہ اقضی العطلۃ فی مکہ، یعنی میں مکہ میں چھٹی گزاروں گا۔ اس کے بعد اگلی ایکسرسائز میں آپ سے کہا جا رہا ہے کہ یہاں پہ بین القوسین مطلب بریکٹس کے بیچ میں جو ورڈز دیے ہوئے ہیں، صحیح ورڈ کو چوز کر کے آپ کو ان جملوں کو مکمل کرنا ہے۔ جیسے یہاں پہ ہے نسافر الی مصر کہ ہم مصر کا سفر کرتے ہیں، اور یہاں پہ بی ہے، اور یہاں پہ النیل ہے یعنی دریا نیل، الجو ہے یعنی ہوائی، تو ہم لکھیں گے بالجو، نسافر الی مصر بالجو، یعنی ہم مصر کا سفر ہوائی راستے سے کریں گے۔ اس کے بعد السفر بالبحری یعنی سمندری سفر، یہاں پہ کثیرہ ہے زیادہ، اور یہاں پہ رخیص یعنی سستا ہے، تو یہاں پہ ہم لکھیں گے رخیص، کیونکہ بحری سفر سستا ہوتا ہے۔ السفر بالبحری رخیص یعنی سمندری سفر سستا ہے۔ اس کے بعد موافق فکرتن، اور یہاں پہ طیبہ صحیح رہے گا، موافق میں اگری کرتا ہوں، فکرتن طیبہ یہ ایک اچھا خیال ہے۔ اس کے بعد ادرسو فی کلیت، تو کلیت المدرسہ صحیح نہیں رہے گا، کلیت الطب صحیح رہے گا۔ ادرسو فی کلیت الطب یعنی میں میڈیکل کالج میں پڑھتا ہوں۔ اس کے بعد نعتمر ہم عمرہ کرتے ہیں، و نصلی صحیح رہے گا، کیونکہ یہاں پہ ہے فی المسجد الحرام، یعنی مسجد الحرام میں ہم نماز پڑھتے ہیں، تو یہاں پہ نزورو صحیح نہیں رہے گا، نزورو مطلب ہم وزٹ کرتے ہیں، اور یہاں پہ فی اگر آپ نزورو یوز کریں گے تو آپ فی یوز نہیں کریں گے، تو اس لیے ہم نصلی لکھیں گے۔ نعتمر و نصلی فی المسجد الحرام کہ ہم عمرہ کرتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں مسجد الحرام میں، تو ان کو اپنی کتاب میں لکھیں، اور ہم آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف۔ تو یہ والی ایکسرسائز کلاس روم میں کی جانے والی ایکسرسائز ہے، جہاں پہ ٹیچر آپ کو جملے یا پھر الفاظ ڈکٹیٹ کریں گے اور آپ کو ان کو یہاں پہ لکھنا ہے۔ تو میں یہاں پہ تھوڑی چیزیں ڈکٹیٹ کر دوں گا، آپ ان کو اپنی کتاب میں لکھیں۔ ما زکاة الفطر، متى عید الاضحیٰ، نصلی صلاة العید، نعطی زکاة الفطر للفقراء، متى يكون عید الفطر، بعد شہر رمضان۔ تو ان کو آپ کمنٹس میں لکھیں یا اپنی کتاب میں لکھیں، اور ہم آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف۔ تو اس ایکسرسائز میں آپ سے کہا جا رہا ہے کہ یہاں پہ جو 6 گروپس ہیں ورڈز کے، ہر ایک گروپ میں ایک ایسا ورڈ ہے جس کی اسپیلنگ غلط ہے، تو آپ کو اس ورڈ کے اوپر غلط کی نشانی لگانی ہے اور اس کی صحیح اسپیلنگ کے ساتھ اس کو یہاں پہ لکھنا ہے۔ تو یہاں پہ اضحیہ ہے، اذن، اعطی، اہل ہے۔ تو یہاں پہ اگر آپ دیکھیں، یہاں پہ الف کو کس طرح لکھا جا رہا ہے حمزہ کے ساتھ، جب بھی الف کے اوپر کوئی حرکت ہے، پر یہاں پہ اس لفظ میں الف کے اوپر حمزہ نہیں لکھا ہوا ہے، اور یہ الف کے اوپر حمزہ کیوں لکھتے ہیں وہ ہم گرامر کرتے وقت ڈسکس کریں گے، پر ابھی کے لیے آپ کو اس کے اوپر غلط کی نشانی لگانی ہے اور اس کی صحیح سپیلنگ یہاں پہ لکھنی ہے۔ اہل یعنی خاندان، اس کے بعد زکام، یوم، اسلام، محرم، اور یہاں پہ میم کس طرح سے لکھا جا رہا ہے لفظوں کے اینڈ میں وہ آپ کو دیکھنا ہے۔ تو یہاں پہ میم کی شکل جو لکھی ہوئی ہے یہ لفظوں کے بیچ میں آتی ہے، لفظوں کے آخر میں اس کی شکل الگ ہوتی ہے، تو اس کو ہم یہاں پہ اس طرح سے لکھیں گے اسلام، اور یہاں پہ اس کے اوپر غلط کی نشانی لگائیں گے۔ اس کے بعد ربیع، رجب، راحہ، رکع، اور یہاں پہ را کو کس طرح سے لکھا جا رہا ہے لفظوں کی سٹارٹنگ میں وہ آپ کو دیکھنا ہے، اور یہاں پہ یہ جو شکل ہے را کی، یہ لفظوں کے آخر میں یوز ہونے والی شکل ہے، لفظوں کے سٹارٹنگ میں را اس طرح سے لکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ الاضحیٰ ہے، سپیلنگ تو صحیح ہے پر جس طرح سے یہ لکھا گیا ہے وہ غلط ہے، الاب، الاول، الاولی، تو یہاں پہ جو ال کی شکل ہے وہ آپ کو دیکھنی ہے، اور یہاں پہ یہ غلط لکھا ہوا ہے، تو اس کے اوپر پہلے تو غلط کی نشان لگائیں گے، اور یہاں پہ اس پہ، اور یہاں پہ صحیح سپیلنگ کے ساتھ اس کو لکھیں گے الاضحیٰ۔
اس کے بعد عرفہ، عاصمہ، عطلہ اور عید. تو عین ملا کے اس طرح لکھا جاتا ہے. یہاں پہ عین کو ملا کے نہیں لکھا گیا ہے، تو اس کے اوپر آپ کو غلط کی نشانی لگانی ہے اور عین کو ملا کے اس طرح سے لکھ دینا ہے. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں اگلے ایکسرسائز کی طرف. اور یہاں پہ اس ایکسرسائز میں کہا جا رہا ہے کہ یہاں پہ جو اسلامی مہینوں کے نام دیے ہوئے ہیں، آپ کو صحیح مہینے کو یہاں پہ ان ڈیشز میں فل کر کے ان جملوں کو مکمل کرنا ہے. تو یہاں پہ پہلا جملہ ہے نصوم، ہم روزہ رکھتے ہیں، فی شہری مطلب مہینے میں، یعنی ہم کون سے مہینے میں روزہ رکھتے ہیں؟ ہم رکھتے ہیں رمضان میں، تو ہم لکھیں گے رمضان. نصوم فی شہری رمضان کی ہم رمضان کے مہینے میں روزہ رکھتے ہیں. اس کے بعد ہے نحج، ہم حج کرتے ہیں، فی شہری، تو ہم ذی الحجہ کے مہینے میں حج کرتے ہیں، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے نحج فی شہری ذی الحجہ کہ ہم ذی الحجہ کے مہینے میں حج کرتے ہیں. اس کے بعد الشہر قبل الحج کہ حج سے پہلے کا مہینہ، قبلہ مطلب پہلے، تو حج سے پہلے کا مہینہ جو ہے وہ ہے ذو القعدہ، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے ذو القعدہ. الشہر قبل الحج ذو القعدہ، یعنی حج سے پہلے کا مہینہ ذو القعدہ ہے. اس کے بعد اول شہر عربی شہر، یعنی اول مطلب پہلا، شہر عربی عربی مہینہ، شہر مہینہ ہے، تو سب سے پہلا عربی مہینہ ہوتا ہے المحرم، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے المحرم. اول شہر عربی شہر المحرم کی پہلا عربی مہینہ محرم کا مہینہ ہے. اس کے بعد عید الفطری فی شہری، یعنی عید الفطر کس مہینے میں ہے؟ تو عید الفطر جو ہے وہ شوال کے مہینے میں آتا ہے، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے شوال. عید الفطری فی شہری شوال کی عید الفطر شوال کے مہینے میں ہے. اس کے بعد الشہر بعد المحرم کی محرم کے بعد کا مہینہ، تو ہم لکھیں گے صفر. اس کے بعد الشہر قبل رمضان کی رمضان سے پہلے کا مہینہ، اور وہ ہے شعبان، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے شعبان. اور فائنلی الشہر السابع ہوا شہر، یعنی ساتواں مہینہ ہے، اور ساتواں مہینہ رجب ہوتا ہے، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے رجب. تو اس کو اپنی کتاب میں لکھیں اور ہم آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف. اور یہ والی ایکسرسائز بہت ہی سمپل ہے. آپ کو یہاں پہ بین القوسین یعنی بریکٹس کے بیچ میں جو کلمات دیے ہوئے ہیں، آپ کو بس ان کو یہاں پہ لکھ دینا ہے. تو یہاں پہ ہے فی الاسلامی عیدان کہ اسلام میں 2 عیدیں ہیں، تو ہم یہاں پہ عیدان لکھیں گے. اس کے بعد یہاں پہ ہے نعطی زکوٰۃ الفطری کہ ہم زکوٰۃ الفطر دیتے ہیں، تو یہاں پہ فقراء ہیں، تو للفقراء مطلب غریب لوگوں کے لیے، تو آپ کو ان کو بس ملا کے لکھنا ہے. نعطی زکوٰۃ الفطری للفقراء کہ ہم زکوٰۃ الفطر غریب لوگوں کو دیتے ہیں. اس کے بعد صاع من طعام عن کل شخص، یعنی ایک سا کھانے میں سے ہر شخص کی طرف سے. اس کے بعد متى عید الاضحیٰ ہے، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے، اس کو اگر ملا کے صحیح طریقے سے لکھیں گے تو یہ ہوگا الاضحیٰ. اس کے بعد اذن نسافر بالبحر، اذن یعنی تو پھر، نسافر ہم سفر کرتے ہیں بالبحر سمندری راستے سے، تو ہم لکھیں گے بالبحر. اس کے بعد سأقضي العطلة فی العاصمہ، یعنی میں چھٹی گزاروں گا دارالحکومت میں، کیپٹل سٹی میں، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے فی العاصمہ. اس کے بعد سأساعد والدی فی المزرعہ، یعنی میں مدد کروں گا میرے والد کی کھیت میں. اس کے بعد فائنلی سأزور المکتبات والمتاحف، یعنی سأزور میں وزٹ کروں گا المکتبات لائبریریز، والمتاحف اور عجائب گھر، تو ہمیں یہاں پہ بس اس کو ملا کے لکھنا ہے متاحف. تو ہم آگے بڑھتے ہیں اگلے ایکسرسائز کی طرف. تو یہاں پہ اس ایکسرسائز میں کہا جا رہا ہے کہ یہ جو گروپ آف ورڈز دیے ہوئے ہیں، ہر ایک گروپ میں ایک ایسا ورڈ ہے، ایک ایسا لفظ ہے جو اس گروپ میں ہٹ کے ہے، تو اس کے اوپر آپ کو بس غلط کی نشانی لگانی ہے اور اس کو یہاں پہ لکھنا ہے. جیسے مثال میں ہے مدینہ یعنی شہر، عاصمہ دارالحکومت کیپٹل سٹی، قریہ یعنی گاؤں، سفر یعنی سفر کا مہینہ. تو یہاں پہ شہر، کیپٹل سٹی اور گاؤں یہ جگہوں کے نام ہیں، سفر جو ہے مہینے کا نام ہے، تو اس لیے یہاں پہ سفر لکھ دیا ہم نے. اس کے بعد الحج مطلب حج، الجوالہ یعنی اسکاؤٹس، الزکاة یعنی زکوٰۃ،
अस्सलाह यानी नमाज। तो यहाँ पे अल-जवाला ये अजीब है, तो हम यहाँ पे अल-जवाला लिखेंगे। उसके बाद उद्हिया यानी कुर्बानी का जानवर, रजब रजब का महीना, रमज़ान रमज़ान का महीना, शव्वाल शव्वाल का महीना। तो ये तीनों महीनों के नाम हैं। उद्हिया जो है ये यहाँ पे अजीब है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे उद्हिया। उसके बाद तवाफ़ यानी तवाफ़, साई यानी साई, हदी और शाबान। तो यहाँ पे ये तीनों लफ्ज़ जो हैं ये हज और उम्रा के बारे में हैं। शाबान जो है महीने का नाम है, तो हम यहाँ पे शाबान लिखेंगे, उसके ऊपर गलत की निशानी। अलजव यानी हवाई, अलबहर समंदरी, अलबर ज़मीनी, शख्स कहते हैं फ़र्द को, तो यहाँ पे इसके ऊपर गलत की निशानी लिख के हम यहाँ पे शख्स लिखेंगे। उसके बाद मज़रा खेत, मकतबात, लाइब्रेरीज़, ईद ईद का दिन, मताहिफ़ यानी अजाइब घर। तो यहाँ पे ईद अलग है क्योंकि ये सारे के सारे जगहों के नाम हैं, तो यहाँ पे हम ईद लिखेंगे। मुसाफिर वो सफ़र करता है, यहुज वो हज करता है, यातमिर वो उम्रा करता है, यतूफ़ वो तवाफ़ करता है। तो यहाँ पे युसाफिर जो है ये अलग है क्योंकि ये हज और उम्रा के बारे में है और ये इबादतें हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे युसाफिर। उसके बाद तुल्लाब स्टूडेंट्स, अस्दिक़ा दोस्त, ज़यूफ़ मतलब मेहमान, जिबाल यानी पहाड़। तो जिबाल ये नॉन लिविंग है, बेजान चीज़ का नाम है, और ये सारे जानदार चीज़ों के नाम हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे जिबाल। तो ये था आज का लेसन। उम्मीद करता हूँ आपने कुछ नया सीखा होगा। सीखा है तो दूसरों को ज़रूर शेयर करें, और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करवाएं, ताकि जितने लोग जुड़ेंगे उतना ये चैनल और आगे बढ़ सकता है और दूसरों तक पहुंच सकता है। तो हमारी अगली वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि उस वीडियो में हम चैप्टर नंबर 15 और चैप्टर नंबर 16 में जितने भी हमने लेसन्स किए उन पे हम खुद को टेस्ट करने वाले हैं। और वैसे ये लेसन बुक 1 का लास्ट लेसन है। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द बुक 2 शुरू करने वाले हैं, जहाँ पे हम ग्रामर भी सीखना शुरू करेंगे इंशाल्लाह। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलामु अलैकुम।